السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ميت کے ساتھ کیا چیز جاتی ہے؟ انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میت کے ساتھ قبر تک تین چیزیں جاتی ہیں، پھر دو چیزیں واپس لوٹ آتی ہیں اور ساتھ میں ایک باقی رہ جاتی ہے، اس کے رشتہ دار، اس کا مال اور اس کے اعمال ساتھ میں جاتے ہیں، پھر رشتہ دار اور مال واپس لوٹ آتے ہیں اور صرف اس کا عمل اس کے ساتھ باقی رہ جاتا ہے. یہ حدیث سنن ترمذی کے اندر موجود ہے. اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق دے تاکہ ہماری میت کے ساتھ زیادہ سے زیادہ نیک اعمال جائیں اور اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو لائک کر دیجیے اور اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کر کے صدقہ جاریہ میں حصہ ڈالیے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.